بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ٹیلنور ایپ پہ کوئز آنسر کے لیے میں حاضر ہوں اور ہم آپ کو ای ڈی یو ٹریننگ سے خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے چینل کا کاز ہے کہ آپ کو جنرل نالج سے پرووائڈ کرنا اور آئیے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے تاکہ اس طرح کے مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچیں سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں وچ کنٹری ہیز دی ورلڈ لارجسٹ فائر ورک ڈسپلے برازیل فرسٹ آپشن نیکسٹ کویشچن ہے ہاؤ مچ کنفیٹی اینڈ ڈراپ دا ان ٹائم اسکوئر ان دا نیو ایئر اس کا جو ہے بی آپشن ہے 1400 کے جی ہے تھرڈ کویشچن دیکھ لیتے ہیں واٹ از اے چائنیز نیو ایئر از کالڈ یہ بھی فرسٹ آپشن ہے اور اسی کے ساتھ یہ جو ہے وین واز ٹائم اسکوئر نیو ایئر وال واز فرسٹ ڈراپ یہ فورتھ کویشچن کا آنسر بھی اے آپشن ہے اور لاسٹ ون دیکھ لیتے ہیں واٹ از یوزلی ایسوسیٹیڈ ود نیو ایئر سیلیبریشن از یہ فیئر ورکس ہے بی آپشن ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اس طرح کی مزید ویڈیوز پر وقت حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کیجیے ان شاء اللہ ہم آپ کو بر وقت 12 بجے کے بعد فوراً ہی ہم آپ کو ویڈیو پرووائڈ کر دیے کریں گے ہمیں اجازت دیں اللہ حافظ